پالیسی بنے گی، بلکہ ہم نے یہ بات بار بار دہرائی کہ وہ منرل پالیسی نہ ہو بلکہ نیچرل ریسورس بیسڈ پالیسی ہو، جس میں زمین کو بھی شامل کیا جائے، تیل، گیس اور میٹالک اور نان میٹالک منرل جب آئے گی تو انشاءاللہ ڈیفینیٹلی ہمارے جتنے بھی کنسٹرکٹیو اور پازیٹیو انپوٹ ہیں ہم وہ آپ کو دیں گے۔ ہماری خواہش ہے، اسی لیے صاحب پورے ہفتے کے اجلاس میں دیکھ لیں سیشن کو، تو بڑی ضخیم قسم کے جو ہیں بحث ہیں، تو اگر یہ دوسرا جو بحث ہے کاروائی یہ کل کے لیے اگر آپ مؤخر کر دیں تو جی بالکل ہوگی، تھینک یو، تاکہ فریش مائنڈ کے ساتھ آئیں اور جی کچھ تیاری کے ساتھ جی دوست بھی آ جائیں، کچھ دوست اگر گورنمنٹ کی طرف سے بھی اگر وقت کی پابندی بھی ہو جی، اگر آپ لوگوں نے رکھا ہوا ہے